अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम हज़रात खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे। मर्द और औरत की नमाज के फ़र्क के हवाले से एक दो तीन वीडियो मैं अपलोड कर भी चुका हूँ। आज हमारी ये चौथी वीडियो है मर्द और औरत की नमाज के फ़र्क के हवाले से। पहले पढ़ लेते हैं कि सहाबा व ताबीईन के आसार और अक़वाल का दर्जा क्या है। यानी सहाबा कराम जो थे और ताबीईन हजरात थे, तो उनकी जो बातें हैं उन्होंने जो हमें फ़र्क करके बताया कि औरत की नमाज ये, मर्द की नमाज ये। अब उनकी ये बात जो उन्होंने कही, क्या उनकी बात को माना जाएगा या सिर्फ़ और सिर्फ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात को ही माना जाएगा, उसके अलावा किसी की बात को माना नहीं जाएगा। अब मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि सिर्फ़ और सिर्फ सहाबा कराम की बात को माना जाए, नहीं, बल्कि बाज़ बातें ऐसी होती हैं ना, जैसे मिसाल के तौर पर कोई उस्ताद होता है, बच्चों को समझा रहा होता है, तो बच्चे हर एक जहन के बंदे बैठे होते हैं उस बच्चों में से। अब उस्ताद एक इशारा कर देता है किसी बात के हवाले से कि भाई ये बात आपने इस क्लास में या इस जगह पे आपने पढ़ी थी, आपको याद है? बाज़ बच्चे सर हिला लेते हैं कि हाँ हमें याद है या हमें वो वाक़या पता है। अब बाज़ बच्चे ऐसे भी होते हैं कि जिन्हें पता नहीं होता, तो बाद में वो अगर वो पूछ ली किसी बच्चे से कि यार उस्ताद ने या हमारे टीचर ने कौन सी ऐसी बात बताई थी जो उन्होंने ऐसे इशारा किया, तो हम उनको बताते हैं कि भाई उस्ताद ने इस जगह पर ये बात कही थी। तो उसके बाद उस बात को समझ में आ जाती है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो अल्फाज थे, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो अहादीस थी, वो जामे और माने थी, यानी उसको समझने वाले एक सहाबा कराम ही थे। अब हम और आप जो लोग हैं, हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात को इतना नहीं समझ सकते जितनी बात को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा कराम यानी उनके जो शागिर्द हैं वो समझे हैं। अब उनकी तायीद के बारे में क्या कोई नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पाक है कि नहीं, वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत को भी वही हालात पेश आएंगे जो बनी इसराइल को पेश आए। जिस तरह की बदआमालियों में वो मुब्तला हुए, मेरी उम्मत के लोग भी मुब्तला होंगे। यानी बदआमालियों की वजह से जैसे बनी इसराइल के लोग मुब्तला हुए, मेरे लोग भी मुब्तला होंगे। बनी इसराइल 72 फ़िरकों में बट गए थे, मेरी उम्मत 73 फ़िरके हो जाएंगे, जिनमें से एक फ़िरका के अलावा सब दोज़ख में जाएंगे। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, क्या वो दोज़ख से निजात पाने वाले फ़िरका कौन सा होगा? यानी अब आप देखें कि 73 फ़िरके, 73 फ़िरकों में से सिर्फ एक फ़िरका ऐसा होगा जो जन्नत में जाएगा और 72 फ़िरके जो होंगे वो जहन्नम में जाएंगे। फिर सहाबा कराम ने आगे अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल, वो जो जन्नत में जाने वाला जो फ़िरका होगा, जिनको दोज़ख से निजात होगी यानी वो जन्नत में जाएंगे, वो कौन लोग होंगे? आप ज़रा उनके बारे में हमें निशानदही फरमा दें। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मा अना अलैहि व अस्हाबी, यानी वो जमात जो मेरे तरीके पर और मेरे सहाबा के तरीके पर चलेगी वो निजात पाएगी। बिल्कुल वाज़ेह बात है, क्लियर बात है, कोई इसमें डाउट करने की बात है ही नहीं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो मेरे तरीके पर, मेरे सहाबा कराम के तरीके पर जो बंदा भी चलेगा, अल्लाह ताला उसको उस फ़िरके में डाल देंगे जो जन्नत में जाने वाला होगा। अब हर एक बंदा ये खुद जज कर सकता है कि मैं किस के अकीदे पर या किस की बातों पर चलने वाला हूँ। बाज़ लोग को आपने देखा होगा नऊज़ुबिल्लाह सहाबा कराम को बुरा भला कहते हैं कि कहते हैं कि 5 सहाबा कराम के अलावा और सारे सहाबा कराम नऊज़ुबिल्लाह मुर्तद हो चुके हैं। अब वो ख़ुद अपना हशर देख लें कि वो किस फ़िरके में आएंगे। मेरे नज़दीक तो वो 72 ही फ़िरकों में आएंगे, 73 वाला फ़िरका नहीं है। 73 वाला जो फ़िरका है वो हमारे लिए है। समझ में आ गई ना? हमारे लिए इसलिए है क्योंकि हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात को मानने वाले हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा कराम की बातों को भी मानने वाले हैं। समझ में आ गई? दूसरी हदीस ज़रा सुने।
اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا جو شخص اقتداء و پیروی کرنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی اقتدار و پیروی کرے، کیونکہ یہ حضرات ساری امت میں سے سب سے زیادہ اپنے دلوں کے اعتبار سے پاک اور علم کے اعتبار سے گہرے اور تکلف اور بناوٹ سے الگ اور عادات کے اعتبار سے معتدل اور میانہ روی اور حالات کے اعتبار سے بہتر ہیں، یعنی ہر لحاظ سے بہتر ہیں صحابہ کرام۔ یہ وہ قوم ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی نبی کی صحبت اور دین کی اقامت کے لیے پسند فرمایا۔ سمجھ میں آگی نا؟ اب آپ دیکھیں بہت سے لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کی دلی تمنا ہوگی کہ میں حافظ قرآن بن جاؤں، لیکن وہ خود حافظ قرآن نہیں بنتے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ توفیق نہیں عطا فرمائی ہوتی کہ وہ حافظ قرآن بن جائے۔ لیکن ایک قیمتی بات آپ کو میں یہ بتا دوں کہ جس بندے کے دل میں علماء کرام کی عزت ہوگی، حفاظ کرام کی عزت و احترام اور ادب ہوگا، قرآن پاک کا ادب و احترام ہوگا، تو لازماً اللہ تعالیٰ ان کے اولاد میں یا ان کے پوتوں میں لازمی اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک حافظ لازمی پیدا فرمائیں گے۔ اس کی سب سے بڑی مثال میں خود ہوں۔ میرے خاندان میں نہ کوئی حافظ ہے نہ کوئی عالم دین ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے چن لیا۔ میرے اندر کیا کمال تھا؟ میرے اندر کوئی کمال نہیں تھا، بلکہ میرے والد صاحب کا کمال تھا کہ ان کی علماء کے ساتھ محبت اور حفاظ کے ساتھ محبت بہت زیادہ تھی، دلی محبت تھی۔ میرے والد صاحب فرماتے ہیں کہ جب بھی میں کہیں راستے میں جاتا گاڑی میں تو کسی مدرسے کے بچے کو دیکھتا، جمعے والے دن، یعنی عموماً بچے جمعے کو جاتے ہیں، ان کی حاضری ہوتی ہے، کہ جب میں دیکھتا کسی بچے کو جمعے والے دن کھڑا ہے روڈ پر کسی بس کا انتظار کر رہا ہے، یعنی کراچی میں جب تھے تو کہتے کہ جب میں دیکھتا تھا کہ وہ گاڑی بس کا انتظار کر رہے ہیں، والد صاحب کہتے کہ میں ان کو بٹھا دیتا اور مدرسے تک چھوڑ دیتا تھا۔ یہ ایک محبت کا اظہار ہے۔ تو نہ میرے والد صاحب عالم ہیں، نہ میرے والد صاحب کوئی حافظ قرآن ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اس کام کے لیے چن لیا۔ میں الحمدللہ تحدیث بن نعمت کے طور پر یہ بات کر رہا ہوں کہ الحمدللہ حافظ قرآن بھی ہوں، عالم دین بھی ہوں۔ اب یہ میرا کوئی کمال نہیں، اللہ نے میرے اوپر فضل فرمایا۔ تو صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کی صحبت کے لیے قبول فرمایا تھا، لہٰذا تم ان کی قدر و منزلت کو پہچانو اور ان کے آثار کا اتباع کرو، یعنی ان کے نقش قدم پر چلو، کیونکہ یہی لوگ ہدایت مستقیم پر ہے۔ اب اس میں بہت سے آگے باتیں آ جائیں گی، لیکن بہرحال میں نے آپ کو دو واقعات سنا دیے کہ جس میں صراحتاً ایک میں نبی علیہ السلام نے فرما دیا کہ جو میرے اور میرے صحابہ کرام کے طریقے پہ ہوگا وہ جنت میں جائے گا۔ دوسری بھی حدیث ہے کہ صحابہ کرام کی جو پیروی اور اقتدار کرے گا، یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود، اور کسی شخص نے اگر پوچھا کہ اگر کوئی علم دین حاصل کرنا چاہتا ہے اسی طرح من و عن جیسے نازل ہوا، تو کسی نے کہا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت علی یہ دونوں حضرات ہیں، آپ ان سے دین کے بارے میں سب کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بات ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ آپ صحابہ کرام کی اتباع کرو، صحابہ کرام نبی علیہ السلام کے ماننے والے لوگ ہیں۔ تو یہ تھے صحابہ کرام کے بارے میں۔ آج کے لیے اتنے ہی کافی۔ صحابہ کرام کی جو باتیں تھیں اب ان کو لینا چاہیے نہیں لینا چاہیے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی۔ کل کی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ محدثین و فقہاء کرام سے مرد و عورت کی نماز میں فرق کا ثبوت، یعنی ہمارے جو فقہاء کرام گزرے ہیں، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، چار بڑے جو ہمارے فقہاء کرام گزرے ہیں، انہوں نے اس حوالے سے کوئی بات کی بھی ہے یا نہیں کی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا۔ لیکن آج کے لیے اتنی بات آپ سمجھ لیں کہ صحابہ کرام کا اتباع بھی ہمارے لیے ضروری ہے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے محمد عربی کا کلمہ پڑھا ہے، کوئی امام اعظم ابو حنیفہ کا کلمہ نہیں پڑھا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتا دوں گا کہ فقہاء کرام کا کیا مرتبہ ہے، انہوں نے کس سے دین کو حاصل کیا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ اسی کے ساتھ آپ اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔